علیکم سٹوڈنٹ کون کلاس ففتی دینیات پو دچنگا تعربیہ دینیات جسوتان درجہ پنجم انشاءاللہ گتے شروع بے فروع دین لبسین سبق نمبر 16 انشاءاللہ گتے شروع بے احکام کے میت کے احکام شمین حکم پہ انشاءاللہ گتے بیان بے موت کا وقت اگر موت وقت گتے چی بچے زین چک چک شین یوتنا گتے چی بچے زین جو لوگ مرنے والوں کے پاس ہو موجود ہو اگر دے انسان کن شکھن پہ جونز لیو تاندن لا ان پر واجب ایک ہوئیں کہ واجب ان کی مرنے والے کو اس طرح چت لٹا دے دو زگلس نیول کھو کہ اس کا منہ کھوئے دونگ پو اور پیر کے دونوں تلوے یعنی کمی تھل اس کا قبلے کی رخ ہو قبلہ تخصیح قبلے کی طرف ہوں قبلے طرف لے عمر شزین یہ حکم ہر مرد والے کے لیے ہے چاہے مارنے والا مرد ہو یا عورت ہو یا بچہ ہو یا جوان ہو یا بوڑھا ہو چاہے عہدے شکھن پو انے دکھتو یا می دکھتو یا فرو دکھتو یا اپو دکھتو یا جوان دکھتو شین یوتنا گاتا قبل دولال زوق پروش ہے گاتا زی غسل مس سے میت شمی لقپا تک پیت پی غسل پو گاتی کا واجب اندی آدمی کے میت چھونے سے غسل واجب ہوتے ہیں انسان چک شین دعا گاتا لقپا تک نچی چھا چھا زین غسل واجب چھا چھا زین اسی طرح دیا نتسغلا اگر آدمی کی میت کا کوئی ٹکڑا چھولے تب بھی غسل واجب ہوگا دینا نہ چول اگر انسان چنگ آتے ٹکڑے کوئی پارٹ چک چھاتے ہونا دعا گاتے لقپا تک نہ رگنا تب بھی غسل واجب ان لو ٹکڑا چاہے زندگی میں کٹا گیا ہو چاہے جو کوئی زندگی ہو چنا چاہتے ہو یا مرنے کے بعد کاٹا ہو یا شی سر یا اپنا شرط دو ان لو شرط ہیں کہ اس میں ہڈی ہو ادھر نو رسپا دکھ پرو شزینہ شلطو کہ آتا غسل پخچا مین رسپا اتنا رگنا شن رسپا ڈیسے نہ آتا غسل پخچا مگر غسل اسی وقت واجب ہوگا دے وقت پہ آتا واجب شن جب میت ادھے شمیو یا اس کے ٹکڑے ادھے ٹکڑان کو ٹھنڈا ہونے کے بعد دو گرنگ سری اپنا شمی چوکشی سے میشی سے تھنتے ہو چین گران سر اپنا آتی کا غسل واجب ہیں اور غسل دینے سے پہلے چھوا جائے گتا داؤں کو شمی اور غسل تنگ مواس ایک پہلا لقپت اکسدنا جسم کے جن حصوں میں جان نہیں ہوتی ہیں انسانی جسم کو نینو دے حصہ کو نینو جان میں تنگ جیسے بال چکس پولا دان سو چکس پولا دولے جان میں دیکھو یا نکشٹو وغیرہ جو تو اس کو ان کو چھونے سے غسل واجب نہیں ہوتا ہے دون لقپت اس پہ گاتا غسل واجب ہے جس میں لیکن ناخون کے چھونے سے غسل واجب ہوتا اما سنما لقپا کا تو نہ آتا ہے جن کو سنما لقپا تو نہ غسل واجب چھ چس این غسل میت شمی غسل ہر مسلمان کے مرد مردے کو غسل دینا واجب ہے ہر مسلمان چیک شینا رگنا غسل تام آتی کے چین واجب اگر میت کا صرف سینہ یا ہڈی ملے اگر کوئی برنگ پہ تھپ تک یا کوئی رسپا تھپ تک ملے یا ایسے ٹکڑا ملے یا تو سنگاتا ہوں کوئی ٹکڑے تو جس میں سینے کی دوسرے ہڈی لگی ہو سینے کی یا کوئی دوسرے ہڈی لگی ہو یا ادھے برنگ پہ ہو مثال کے طور پر گاتے زیر بم تا انسان جو بم کا بم پھوک پانے چی چیت گاؤں میں کوئی پہاڑ گاؤں میں ٹھس طور چیت دے پھوک پانے دو گاؤں میں ادھن گاؤں میں اگر پارٹ چین انہوں نے رسپا اتنے تو برانگ پو رسپا کا تو تھوپ نہ رگنا یا رسپا نڈے سے شاید تھوپ تب بھی اس کو غسل دینا واجب ہے ادھن لنگاتی کا غسل تا مچین واجب اس بچے کا غسل بھی واجب ہے دیو شو غسل تاما واجب ان لوگ آؤ جس کا سقط ہو گیا ہو گاتا امیر تو انچی سن سے سقط سن سنتا گاتی اس پیرے گل زب جی مگر شرط یہ ہے کہ حاملہ چار مہینے یا اس سے زیادہ کا ہو ادیب شو عامل تو چار مہینہ سو سن کھا یا چار مہینے کا تھلین دو غسل تا منگاتے کے چین واجب انس
میت کو پہلے بیر کی پانی سے پھر کافور کے پانی سے پھر خالص پانی سے غسول دینا واجب ہے. انشاءاللہ آتا زیرت شمیع غسول سم واجب ہے. پہلا آتا بیر بیر زیر بان آتیس پرے گچی ستری چھوی کا آتا غسول تانچا پھر دیکھنا کافوری کا آتا غسول تانچا پھر دیکھنا آتا خالص ساب چھوی کا غسول تانچا چھانا انشاءاللہ آتا دی کے جاغت انشاءاللہ اس کے آتے غسل ترتیب پنگ آتے بیان بید انشاءاللہ پیج نمبر 54 کے جاغ سید. وصل اللہ علی محمد والی طیبینت.